من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي قصرت عن رؤيته أبصار الناظرين وعجزت عن نعته أوهام الواصفين. والصلاة والسلام والتحية والكرام على النبي المؤيد والرسول المسدد المصطفى الأمجد المحمود الأحمد سيدنا ونبينا وشفيع ذنوبنا وطبيب نفوسنا أبي القاسم محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين الهداة المهديين سيما بقية الله في العالمين روحي وأرواح العالمين لتراب مقدمه الفداء. ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم الكتاب المبين، وقال الله سبحانه وتعالى في محكم الكتاب المبين: بسم الله الرحمن الرحيم. إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. قال أيضا: إنما وليكم الله ورسوله والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون. سلسلة مجالس عزاء شهادة أمير المؤمنين علي بن أبي طالب عليه الصلاة والسلام جاری ہے، جہاں جہاں پہ بھی دنیا میں اہل اسلام ہے، اہل ایمان ہے، اور جہاں جہاں پہ بھی انسانیت کا دکھ رکھنے والے ہیں، اور جہاں جہاں پہ بھی مظلوموں کی حمایت ہو رہی ہے، ظالموں کے خلاف احتجاج ہو رہا ہے، اور جہاں جہاں پہ بھی مستکبرین جہان ان کے خلاف احتجاج کیا جا رہا ہے، اور ان سب بسنے والے، سننے والے، دیکھنے والے سب کی خدمت میں تعزیت پیش کرتا ہوں، اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی بارگاہ میں التجا ہے کہ وہ ہمارا جینا اور مرنا اہل بیت اطہار علیہ السلام کے ساتھ قرار دے، اور ہمیں آپ کی جو ولایت ہے وہ ہمیں نصیب فرمائے. سورہ مبارک مائدہ کی آیت نمبر 55 ہے کہ جس میں ارشاد فرمایا: انما ولیکم اللہ ورسولہ. کلمہ حصر سے
آغاز ہو رہا ہے آئے شریفہ کا کہ تمہارا ولی بس اللہ ہے اور اللہ کا رسول ہے اور وہ تمہارا ولی ہے جو حالت نماز میں رکوع کی حالت میں زکات دیا کرتا ہے. سنی شیعہ سب اس بات پہ متفق ہیں کہ یہ جو تاج ولایت ہے جنہوں نے حالت رکوع میں زکات دی ہے امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام, انہیں اللہ نے وہ شان عنایت فرمائی ہے, سند دی ہے ولایت کی, تاج بنایا ہے ولایت کا. بہت ساری روایات خود شیعہ سنی نے اس پہ طرفین اس بات کے اوپر شاہد ہیں, مورخین اور محدثین نے لکھ دیا ہے کہ جب نماز پڑھ رہے تھے اور ایسے میں ایک سائل آتا ہے اور سائل نے آ کے اللہ کی راہ میں انفاق کے لیے صدقہ اور خیرات کے لیے کہا تو کوئی آدمی اس وقت, اور یہ روایت حضرت ابو ذر غفاری ان کی طرف سے ہے اس وجہ سے کہ شان امیر المومنین فرمائے کہ میں نے خود اپنے کانوں سے سنا ہے, میں نے خود اپنے آنکھوں سے دیکھا ہے, اور اس سند کے ساتھ کہ اگر میں جھوٹ بولوں تو میں نے جن آنکھوں سے دیکھا ہے وہ میری آنکھیں اندھی ہو جائیں, جن کانوں سے میں نے سنا ہے وہ میرے کان بہرے ہو جائیں. کیا میں نے سنا ہے حضور معظم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے, فرماتے ہیں کہ میں نے سنا ہے اپنے دونوں کانوں سے کہ علی سارے کے سارے جتنے صالحین ہیں ان کے سید اور سردار ہیں, علی رہبر اور رہنما ہیں, علی ابن ابی طالب جو علی کی مدد کرے گا اللہ اس کی مدد کرے گا, جو کوشش کرے گا کہ علی کو رسوا کرے اللہ اسے رسوا کرے گا. اور میں نے ایک دن حضور معظم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نماز پڑھ رہے تھے اور ایسے میں مسجد میں ایک سائل آ گیا, اس نے آ کے مدد کی درخواست کی لیکن کوئی آدمی کسی نے جواب نہیں دیا, تو سائل نے آسمان کی طرف اپنا ہاتھ بڑھایا, اپنے ہاتھوں کو بڑھا کے کہا یا اللہ تو شاہد رہنا, یا اللہ تو گواہ رہنا کہ میں تیرے نبی کی مسجد میں آیا تھا اور خالی جا رہا ہوں, ایسے میں میرے مولا امیر المومنین علی ابن ابی طالب نے حالت رکوع میں اپنی جو چھوٹی انگشت انگلی میں جو انگشتر پہنی ہوئی تھی اشارہ کیا کہ یہ تم انفاق کے طور پہ لے جاؤ, اور ایسے میں حضور بھی دعا نے حضور کی دعا تھی, حضور نے کیا دعا فرمائی, یا اللہ میرے بھائی نے موسیٰ نے دعا کی تھی رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی واجعل لی وزیرا من اہلی ہارون اخی, میرے اللہ میرے سینے کو کشادہ کرتے, میرے امور کو آسان کرتے, میری زبان کی گرہ کو کھول دے, رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہ قولی, میرے قول میں روانی عطا فرما, سلاست عطا فرما, فصاحت عطا فرما, بلاغت عطا فرما, واجعل لی وزیرا من اہلی, میری اہل میں سے میرا وزیر بنا دے, میرا جانشین بنا دے, میرا وسیع بنا دے, واجعل لی وزیرا من اہلی. حضرت موسیٰ نے یہ نہیں کہا کہ آ جاؤ میری امت, میرا وسیع بنا دو, میرا جانشین بنا دو, میرا خلیفہ بنا دو, اس لیے کہ نہ نبی کو خود کوئی قوم بنا سکتی ہے, نبی کو بھی انتخاب کے ذریعے نہیں بنایا جاتا ہے, نبی کو بھی اللہ ہی بناتا ہے, نبی کا وسیع بھی اللہ ہی بنایا کرتا ہے, اسی وجہ سے اللہ سے درخواست کی ہے.
اگر لوگ بناتے تو حضرت موسیٰ کہتے آ جاؤ میری امت والو، آ جاؤ لوگوں سارے مل کر میرا وسیع میرا جانشین بتا، لیکن اللہ کے نبی حضرت موسیٰ اولی العزم رسول ہیں، کہا کہ نہیں، یا اللہ وجعل لی وزیرا من اہلی، میری اہل سے میرا وزیر بنا دے. اس بات پہ دلیل ہے کہ نبی کا جانشین بندوں کا کام نہیں ہوتا ہے، اللہ کا کام ہوا کرتا ہے، اللہ بنایا کرتا ہے. کسی کو کوئی اختیار نہیں ہے کہ وہ کسی جگہ کنسلٹیشن کرنا شروع کر دے، کسی جگہ اجتماع کرنا شروع کر دے، کسی جگہ ووٹنگ کرنا شروع کر دے، کسی جگہ انتخاب کرنا شروع کر دے. نبی نہ بنانا بندوں کا کام ہے، نہ اس کا وسیع بنانا بندوں کا کام ہے. وجعل لی وزیرا من اہلی، پروردگار میرا وسیع میرا جانشین میری آل سے قرار دے. ہارون اخی، اپنے بھائی ہارون کے متعلق کہا ہے، حضور نے بھی دعا کی، حضور نے کہا کہ یا اللہ میرے بھی ان جو مسائل ہیں ان کو آسان کر دے، میرے بھی امور کو آسان کر دے، میرے لیے بھی اپنا وزیر بنا دے، میرے لیے بھی جانشین بنا دے. کہتے ہیں حضرت ابو ذر ابھی تک دعا ختم نہیں ہوئی تھی کہ ایسے میں جبریل امین آتے ہیں اور آ کر کہتے ہیں، اللہ آپ کو سلام کے بعد کہتے ہیں کہ آپ پڑھیں. کہا کیا پڑھوں؟ کہا پڑھیں انما ولیکم اللہ ورسولہ والذین آمنوا الذین یقیمون الصلاۃ ویؤتون الزکاۃ وہم راکعون. تمہارا ولی اللہ ہے، تمہارا ولی رسول ہے، تمہارا ولی وہ ہے کہ جو حالت رکوع و زکاۃ دیا کرتا ہے. کیا ہے یہ امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلاۃ والسلام کی شان میں اللہ نے تاج ولایت پہنایا. اس وجہ سے کہ علی ابن ابی طالب کے متعلق اگر کسی نے جاننا ہے تو اسے پہچان کا ایک ذریعہ یہ ہے کہ آقا رسول کے پاس جائے. یہاں پہ اس آیت سے بذات خود خلافت بلا فصل جو ہے نا وہ ثابت ہو رہی ہے، جانشینی ہے بلا فصل ثابت ہو رہی ہے. تمہارا ولی اللہ ہے، تمہارا ولی رسول ہے، اور کیا ہے؟ بغیر کسی فاصلے کے تمہارا ولی وہ ہے کہ جو حالت رکوع میں زکوٰۃ دیا کرتا ہے، حالت رکوع میں انفاق کیا کرتا ہے. اب یعنی کیا ہے کہ آپ جب پڑھتے ہیں لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ علی ولی اللہ، یہ فقط دنیا میں نہیں ہے بلکہ یہ جو ولایت کا کلمہ ہے ہر جگہ موجود ہے. جب تک ایک انسان ولایت کے سائے میں نہیں آتا ہے اس وقت تک اس کا کوئی عمل قبول نہیں ہوتا. اسی وجہ سے حضور کی مفصل جو حدیث ہے، مفصل حدیث میں یہ بات جو ہے وہ بتا دی گئی ہے، بڑی طولانی حدیث ہے. خود امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام سے نقل ہے کہ میں نے پیغمبر اسلام سے سنا ہے، پیغمبر اسلام سے روایت کی ہے، پیغمبر اسلام نے حضرت جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام سے روایت کی ہے، حضرت جبرائیل نے حضرت میکائیل سے روایت کی ہے، حضرت میکائیل نے حضرت اسرافیل سے روایت کی ہے، حضرت اسرافیل نے پیغمبر اسلام کے بعد خداوند متعال سے. یعنی کیا ہے کہ عن علی ابن ابی طالب عن النبی عن جبریل عن میکائیل عن اسرافیل عن اللہ جل جلالہ انہ قال. امیر المومنین روایت کرتے ہیں پیغمبر اسلام سے، پیغمبر اسلام جبرائیل امین سے، جبرائیل امین میکائیل سے، میکائیل اسرافیل سے، اسرافیل اللہ سبحانہ و تعالی سے. فرماتے ہیں انہ قال انا اللہ لا الہ الا انا، میرے علاوہ کوئی معبود نہیں، میں خدا ہوں، میں معبود ہوں، میں ہی اللہ ہوں، میرے علاوہ کوئی اللہ نہیں، میرے علاوہ کوئی معبود نہیں، میرے علاوہ کوئی نہیں کہ جو لائق پرستش ہو. خلقت الخلق بقدرتی، میں نے اپنی قدرت کاملہ سے جو مخلوقات خلق کی ہیں، فاخترت منہم من شئت من انبیاء، ان میں سے میں نے ساری مخلوقات میں اپنے انبیاء کو چن لیا، سارے انبیاء کو میں نے چن لیا ہے.
واخترت من جميعهم محمد صلى الله عليه وآله حبيبا وخليلا. اور سارے انبیاء میں سے میں نے چنا ہے تو اپنے حبیب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو چنا, سب سے زیادہ افضل, سب سے زیادہ برتر, سب سے زیادہ بالا تر اللہ نے چنا ہے. سارے انبیاء ساری مخلوقات میں سے چنا ہے اس نے تو انبیاء کو چنا ہے. انبیاء میں سے اگر کسی کو افضل ترین ہستی قرار دیا ہے, ان میں سے چن لیا ہے, من جمیع الانبیاء سارے جمیع میں سے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حبیبا و خلیلا, انہیں اپنا حبیب بنایا ہے, انہیں اپنا خلیل بنایا ہے. وصفیہ, انہیں میں نے چن لیا ہے. فبعثہ رسولا الی خلقی واستفیت له علیا, اور پھر میں نے کیا کیا ہے اپنی ساری مخلوقات میں سے ان کو جو وسیع قرار دیا ہے, واستفیت له علیا, ان کے لیے میں نے علی کو منتخب کیا. فجعلته له اخا ووصیا ووزیرا, اور میں نے انہیں پیغمبر کا بھائی بنایا ہے. علی پیغمبر کے بھائی ہیں, ان کے وصی ہیں, ان کے جانشین ہیں, تاکہ میری کتاب کو بیان کرے, میرے حکم کو نافذ کرے, اور اس امت کے لیے ہدایت کرے تاکہ لوگ جو ہیں گمراہ نہ ہو جائے. میں نے علی کو اپنا دروازہ قرار دیا, باب اللہ ہے, علی باب اللہ ہے, تمہیں خدا تک پہنچنا ہے تو علی کے دروازے پہ آؤ. میں نے انہیں اپنے گھر کا دروازہ بنا دیا. جس گھر میں جو شخص داخل ہوتا ہے وہ کبھی بھی آتش جہنم اس کے قریب نہیں آ سکتی ہے. وہ میرا قلعہ ہے, علی میرا قلعہ ہے, جو بھی اس میں پناہ لے گا وہ دنیا اور آخرت کی ہر سختی سے محفوظ رہے گا. وہ میرا جلوہ ہے, جو اس کی طرف توجہ کرے گا میں اس کی طرف متوجہ ہو جاؤں گا. وہ حجت خدا ہے, علی حجت خدا ہے زمین پر اور آسمانوں پر, تمام اور آسمانوں اور تمام خلائق پر حجت خدا ہے. کوئی بھی کسی کا عمل قبول نہیں ہوگا جب تک نبوت احمد کے ساتھ ولایت علی کا وہ اقرار نہیں کرتا. انما ولیکم اللہ ورسوله والذین آمنوا الذین یقیمون الصلاۃ ویؤتون الزکاۃ وهم راکعون. تمہارا ولی بس خدا ہے. کس سیکوینس کے ساتھ ہے, کس آرڈر کے ساتھ ہے, آپ نے دیکھا ہے. پہلے, سب سے پہلے ولایت اللہ کی ہے, لف و نشر مرتب جس طرح آپ جانے اس کو بھی. سب سے پہلی جو ولایت ہے وہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی, اس کی ولایت جیسی کسی کی ولایت, اسی کی عطا کردہ ولایت ہے ولایت رسول. حضور کی ولایت کو اللہ کی ولایت سے جدا نہیں کیا جا سکتا, اس وجہ سے کہ اللہ نے یہ ولایت عنایت فرمائی. اور پھر رسول خدا کی ولایت کے بعد وہ ولایت ہے کہ جو امیر المومنین کی. اسی وجہ سے غدیر میں بھی فرما دیا, سب لوگوں کو جمع کر کے بتا دیا, ان اللہ مولایا, اللہ میرا مولا ہے, وانا مولا کل مومن و مومنا, میں ہر مومن اور مومنا کا مولا ہوں. اس کے بعد فرمایا بلا فصل, من کنت مولا فہذا علی مولا, جس جس کا میں مولا ہوں اس کے علی مولا ہے. علی مولا کی جو ولایت ہے وہ ولایت دنیا میں, آخرت میں, حتیٰ کہ حضور فرماتے ہیں کہ میں جب شب معراج گیا, شب معراج, تو میں نے جنت کو دیکھا. حضرت جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام پورے پروٹوکول کے ساتھ ہیں, اور
اس پروٹوکول کے ساتھ مجھے وزٹ کرایا انہوں نے, جنت کی بھی دیکھا میں نے, وہ بھی نہیں ان کو کہ وہ الہی جو نعمتیں ہیں اس سے بہرہ مند ہو رہے ہیں, اور جہنمی کو بھی میں نے دیکھا ان کے اوپر عذاب ہو رہا ہے. پھر میں نے جنت کے 8 دروازے دیکھے, ہر دروازے پر لکھا ہے, ہر دروازے کے اوپر گلے میں توحید لکھا ہے, گلے میں رسالت لکھا ہے, گلے میں ولایت لکھا ہے, اور اس کے نیچے 4 جملے لکھے. میں نے دیکھا جنت کے پہلے دروازے کے اوپر, پہلے دروازے پہ لکھا ہے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ علی ولی اللہ, تمہارا خدا اللہ ہے, محمد ان کے رسول ہے, علی ولی خدا ہے. اور اس کے بعد لکھا ہے کہ اگر کوئی زندگی میں کامیابی چاہتا ہے, چارہ کار چاہتا ہے, وہ اچھا کارنامہ چاہتا ہے, نجات چاہتا ہے, تو اس میں اسے چاہیے کہ 4 اچھی خصلتیں اپنے اندر پیدا کرے. دنیا میں نجات کا جو ذریعہ بن جائے, چارہ کار بن جائے, اس کے لیے کار سازی کا اہتمام ہو جائے. اگر کوئی چاہتا ہے, ہر چیز کے لیے جو ہے کوئی نہ کوئی چارہ کار ہوتا ہے, اور دنیا کا اور زندگی دنیا میں اگر گزارنی ہے تو آپ کو بھی کوئی نہ کوئی طریقہ اختیار کرنا پڑے گا. ہر چیز کا طریقہ ہوتا ہے, دنیا میں زندگی گزارنے کا طریقہ یہ ہے کہ اپنے اندر 4 خصلتیں پیدا کرو, 4 نیکیاں اپنے اندر پیدا کرو, 4 ایٹریبیوٹس اپنے ہاں پیدا کرو. پہلی چیز یہ ہے قناعت کرو, قناعت پسندی کی طرف جاؤ. قناعت کی طرف جاؤ گے لالچ نہیں آئے گی, بخل نہیں رہے گا, حسد کی طرف نہیں جاؤ گے. جتنا اللہ نے آپ کو دیا اس پہ راضی و رضا رہنا ہے. قناعت, جو انسان قناعت کرتا ہے وہ ہمیشہ پرسکون زندگی گزارتا ہے. قناعت پسندی, قناعت کے ساتھ جو ہے نا وہ زندگی گزار. یہ نہیں ہے کہ انسان ان لوگوں کی طرف دیکھنا شروع کر دے جو جن کے پاس بہت زیادہ. اسی وجہ سے فرمایا کہ اپنی جو مادی زندگی ہے, مادی زندگی, اس میں اپنے سے جو نیچے والے لوگ ہیں انہیں دیکھو, لو لیول والے جو لوگ ہیں انہیں دیکھو, اپنی مادی زندگی, اپنے مٹیریل لائف. یہ نہیں دیکھو کہ تمہارے پاس کچھ نہیں ہے تو فلاں کے پاس تو اتنی گاڑی ہے, فلاں کے پاس تو یہ بنگلہ ہے, فلاں کے پاس تو یہ ماڑیاں ہیں, فلاں کے پاس تو یہ اسباب ہیں یا وسائل ہیں, میرے پاس تو کچھ نہیں. پریشانی ہوگی. مادی زندگی میں ہمیشہ تمہیں اپنے سے جو لو لیول کے لوگ ہیں انہیں دیکھنے. تمہارے پاس گھر ہے تو ان لوگوں کو بھی دیکھو نا جن کے پاس گھر ہی نہیں, کرائے کے مکانوں میں جو ہے نا رہ رہے. کرائے کا مکان ہے تمہارے پاس, اپنے کو وہ دیکھو کہ جنہیں مل ہی نہیں رہے آج کل. ان لوگوں کو دیکھو جو جھگیوں میں جو ہے نا وہ زندگی گزار رہے, ان لوگوں کو دیکھو جو ٹینٹوں میں زندگی گزار رہے. تمہارے پاس تو یہ اسباب و وسائل ہیں, ان غزہ کے مسلمانوں کو بھی تو دیکھو نا کہ جو اس افسار میں جن کے پاس کچھ نہیں اور وہ گھاس کھانے کے اوپر اس وقت مجبور. ان بچوں کو دیکھو, ان کے بچے بھی تمہاری طرح, تمہارے بچوں کی طرح. ان کے ہمیں جو خواتین ہیں, مائیں ہیں, بہنیں ہیں, بیٹیاں ہیں, وہ بھی ہماری طرح ان ماؤں بہنوں اور بیٹیوں کی طرح. اگر یہ درد دل جو ہے نا وہ نہیں تمہیں آئے گا تم کس طرح زندگی گزار رہے ہو, کیسے زندگی گزار رہے ہو. من اصبح ولم یهتم بامور المسلمین فلیس بمسلم. کوئی اس حالت میں صبح کرتا ہے کہ اسے مسلمانوں کے امور کا جو ہے نا وہ پتہ ہی نہیں چلتا ہے, اسے خبر ہی نہیں ہے, وہ جانتے ہی کچھ نہیں ہے.
مست و مگن ہے اپنی زندگی میں. وہ کہے مجھے کیا لگے جناب, مجھے کیا لگے, وہ رہتے ہیں تو رہتے رہے, قسم پرسی میں رہتے ہیں. اس کو انسان نہیں کہتے. انسان میں ہمدردی ہوا کرتی ہے. انسان دوسروں کو دکھی دیکھ کر دکھی ہوتا ہے, اس کو دکھ ہوتا ہے, درد مندی ہے انسان میں اللہ نے رکھی. اس وجہ سے مسلمان کا فریضہ بنتا ہے دوسرے مسلمان ان کے متعلق سوچے, جس حد تک مدد ہو سکتی ہے اس حد تک, جانی مدد ہے, مالی مدد ہے, اعضاء و جوارح کی ہے, قلم کی ہے, زبان کی ہے, کس حد تک تم مدد کر سکتے, اس حد تک تم مدد کر سکتے, اس حد تک مدد کرو. قناعت پسندی جس طرح اللہ نے دی ہے اس پہ صبر و شکر کریں, اپنی زندگی کو مینیج کریں. مادی زندگی میں ہمیشہ اپنے سے جو لو لیول اور اپنے سے وہ طبقہ, اس لیے اس حیثیت میں زندگی گزار رہا ہے, اس کو دیکھیں, انسان کی زندگی پرسکون ہو جاتی ہے. فرمایا کہ اپنی مانوی زندگی میں, اپنی اسپرچل لائف میں اپنے سے اوپر دیکھو, اوپر لیول والے جو لوگ, میں یہ ہوں, اچھا حضرت سلمان کہاں پہنچے, حضرت ابو ذر کہاں پہنچے, حضرت مقداد کہاں پہنچے, انہیں دیکھیں, حبیب ابن عزائر کہاں پہنچے, مسلم ابن عسجہ کہاں پہنچے, اور ابن یزید کہاں پہنچے. اپنے سے اوپر والے لوگوں کو دیکھو تو تم ترقی کرو گے مانوی اعتبار کے ساتھ. اپنے سے لو لیول پہ دیکھو گے مادی زندگی میں پرسکون زندگی تمہاری ہو جائے گی. قناعت پسندی جو انسان کرتا ہے, قناعت پسندی کرے جو بشر, نہ جائے اسے چھوڑ کر سے. قناعت پسندی اللہ نے جو اس کو دیا ہے اس پہ صبر و شکر کرے, میں اللہ تو بہتر, اور سب سے بہترین یہی ہے اس کو جو ہے نا وہ بقدر ضرورت اس کے جو ہے نا عزت اور آبرو کے ساتھ جو ہے نا اس کے زندگی چلتی رہے, یہ سب سے بڑی نعمت ہے, سب سے بڑی نعمت, عزت کے ساتھ آبرو کے ساتھ زندگی, دوسروں کے سامنے ہاتھ پھیلانا نہ پڑے. اگر کوئی چاہتا ہے کہ دنیا میں ایک زندگی گزارے تو اس زندگی گزارنے کا جو طریقہ کار ہے وہ یہ ہے کہ قناعت پسندی رکھے. دوسری چیز, یہ جنت کے دروازے پہ لکھا ہے, پہلا دروازہ ہے, اس پہ کلمہ توحید لکھا ہے, کلمہ رسالت لکھا ہے, اور کلمہ ولایت لکھا ہے, اور کلمہ ولایت کے ساتھ جو ہے نا وہ چار جو ہے وہ کلمہ لکھے, چار کلمات لکھے, چار لفظ لکھے, چار الفاظ لکھے. پہلا یہ قناعت. دوسرا کیا ہے, کینہ اور انتقام کو چھوڑ دو. کینہ اور انتقام یعنی کیا ہے کہ اگر انسان بغض رکھے, اینمیٹی رکھے, کینہ رکھے, بغض رکھے, دشمنی رکھے, انتقام لے, انتقام ایک بہت بڑی آگ, پوری آگ ہوا کرتی ہے انتقام کی آگ. یہ ہمیشہ چھوٹے لوگ انتقام لیا کرتے ہیں. اللہ نے جسے نصرت دی ہے, فتح دی ہے, حکومت دی ہے, اس کی فتح مندی کی جو زکات ہے نا وہ یہی ہے کہ اپنے دشمنوں کو معاف کرے, دشمنوں کو معاف کر دے. بہت بڑی بات ہے انتقام, شہن انتقام. حضور کی زندگی میں ہمیشہ ایک چیز جو ہے نا وہ بتائی گئی ہے کہ انتقام سے اپنے آپ کو
یہی مکہ والے کیا کیا مظالم کیے انہوں نے, کیا کیا شر کیے انہوں نے, کیا کیا دکھ پہنچائے انہوں نے, گھر سے بے گھر کیا, آپ نے ہجرت فرمائی, سب چیز کتنے شہید ہوئے, وہی لوگ تھے جو اوجریاں پھینکتے تھے, وہی لوگ تھے جو کوڑا کرکٹ پھینکتے تھے, وہی لوگ تھے جو کانٹے بچھاتے تھے, لیکن جب فتح مکہ ہوا تو سعد ابن عبادہ کے پاس علم ہے, اور کہہ رہے الیوم یوم الملحمہ, آج کا جو دن ہے وہ ملحمہ, یعنی آج کے دن گردنیں اڑے گی, آج کے دن آج ہم تمہیں بتائیں گے ہم تم نے کیا کیا ہم پہ ستم کیے, آج ہم انتقام لیں گے. حضور فرماتے ہیں یا علی جاؤ سعد ابن عبادہ سے, حضرت سعد ابن عبادہ سے علم لے کر کہو, اعلان کرو الیوم یوم المرحمہ, آج کا جو دن ہے یہ رحم کا دن ہے, رحم کا دن, انتقام نہیں لیا کسی سے, یہ کینہ توزی, یہ انتقام, یہ بغض, یہ اندر کی جو جلن, یہ ہمیشہ وہ لوگ ہوتے ہیں کہ جو کھوکھلے ہوا کرتے ہیں, کھوکھلے لوگ ان چیزوں کی طرف جاتے ہیں, جو اندر سے بھرے ہوتے ہیں اسے ضرورت نہیں پڑتی. دشمن سے انتقام کا پتہ ہی کیا ہے, کیسا انتقام ہے, دشمن کا انتقام یہی ہے کہ اس سے انتقام نہ لیا جائے, یہی اس کے لیے بہت بڑی سزا ہوا کرتی. جنت کے جو دروازے اگر تم چاہتے ہو دنیا میں, طریقہ کار تمہیں دنیا میں, ایک سلیقہ زندگی چاہیے, طریقہ زندگی چاہیے تمہیں دنیا میں, تو اس کا پہلا جو طریقہ زندگی ہے وہ یہی ہے کہ قناعت پسندی کرو, قناعت رکھو. دوسرا یہ ہے کہ انتقام, کینہ, بغض, انمیٹی, اس سے اپنے آپ کو جو ہے نا وہ بچاؤ. تیسرا جو ہے نا وہ یہ ہے کہ حسد کو چھوڑ دو, حسد کو ترک کر, یہ بھی تیسرا جو ہے نا وہاں کے اوپر کلمات, تیسرے جو ہے نا چار جو کلمات ہیں ان میں سے تیسرا جو لفظ لکھا ہے وہاں پہ یہ ہے کہ حسد کو چھوڑو. حسد کی جو آگ ہے, جیلس, جیلیسی, انوائے, یہ بھی بہت بڑی انسان کے اندر آگ ہوا کرتی, یہ آگ ہے بہت بڑی, حسد جلتا رہتا ہے, ایک انسان اٹھتا رہتا ہے, کسی کی نعمت کو دیکھ نہیں سکتا ہے. اگر کوئی چیز اللہ نے کسی کو دی ہوئی ہے, اسے مال دیا ہے, اولاد دی ہے, عزت دی ہے, شہامت دی ہے, اقتدار دیا ہے, سربلندی دی ہے, حاسد کیا کرتا ہے, ہمیشہ اس کی یہی ہوتا ہے کہ یہ کسی ذریعے سے اس کی یہ نعمت چھن جائے. اصل میں جو مقدرات الہیہ ہیں اسے چیلنج کرنے کی کوشش کرتا ہے, اس وجہ سے اس کا ایمان اللہ پہ نہیں ہوتا ہے. حاسد کا اللہ کے اوپر ایمان نہیں ہوتا ہے, حاسد کو ہمیشہ جو چاہیے وہ چیز کہ ہمیشہ جس کے متعلق وہ حسد کر رہا ہے اس کے لیے دعائے خیر کرے, اس کے لیے اچھی سوچ رکھے, اس کی تعریفیں کرے, اللہ کی آیات کو نگاہ میں رکھے, اللہ سبحانہ و تعالی کی جو عطائیں ہیں, رحمتیں ہیں, برکتیں ہیں, اسے نگاہ میں رکھیں, تو شاید یہ جو آگ ہے یہ ٹھنڈی ہو جائے. ویسے عمومی طور پر حاسد اس وقت تک اس کا دل ٹھنڈا نہیں ہوتا ہے جب تک جس کے متعلق وہ حسد کر رہا ہے
وہ اس دنیا سے چلا نہ جائے. وہ ہمیشہ محسود یعنی جس کے متعلق حسد کیا جا رہا ہے اس کی ہمیشہ موت کی تمنا کیا کرتا ہے. لہذا جو حسد ہے اس سے بچنے کا ایک جو راز ہے وہ یہی ہے کہ حسد کو چڑھائیں نہیں, حسد کو خامخا کے جو ہے نا وہ اس کو تیش نہیں دیں. حسد کو مجھے حسد کر رہا ہے اس کو خامخا کی جو ہے نا وہ آپ تیش دینے سے اس کا حسد مزید اس میں بھڑک پیدا ہوتی ہے. وہ جلتا نہیں ہے وہ پھر بھڑکتا ہے, بھڑکتا ہے. حسد کو بھڑکانا نہیں چاہیے, حسد کو تیش نہیں دینی چاہیے, حسد کو چڑھانا نہیں چاہیے. اس کو چڑھانے کے یا اس کو تیش دینے کے کئی طریقے ہو سکتے ہیں. انکر اللہ نے آپ کو کوئی نئی گاڑی لی ہے تو آپ جو آپ کے متعلق حسد کر رہا ہے اسے آپ کہیں ہاں جی آج ماشاء اللہ آ جائیں رائڈ, آپ کو رائڈ کراتے ہیں, آپ کو تھوڑی سی سواری کراتے ہیں, آپ کو کیا ضرورت ہے؟ یہ تیش دینے والی بات ہے, یہ جو ہے نا وہ چڑھانے والی بات. آپ سمجھتے ہیں کہ وہ آپ گاڑی پہ سیر تھوڑی کرانے سے اس کا حسد ختم ہو جائے گا؟ نہیں, اس کا حسد کوئی ختم ہونے والا نہیں, اس کے حسد میں اور بھڑک پیدا ہو گئی, وہ اور زیادہ جو ہے نا وہ جلنا شروع ہو گیا. آپ نے اس کے حسد کو بھڑکا دیا ہے. حسد کو بھڑکائیں نہیں, حسد کو بھڑکائیں نہیں, حسد کو چڑھائیں نہیں, حسد کو شہ نہ دلائیں, حسد کو چڑھائیں بھی نہیں. وہ آپ سے کوئی خوش نہیں ہونے والا ہے, کوئی خوش نہیں ہونے والا ہے اس. لہذا ایک جو کام آپ نے کرنا ہے وہ یہی ہے. دوسرا کام آپ نے کرنا ہے حسد سے بچنے کے لیے وہ ہے صدقہ اور خیرات دیں. صدقہ خیرات رد بلا ہوا کرتا ہے. ستر جو آفتیں ہیں, ستر آفتیں صدقہ سے ٹل جایا کرتی ہیں. اقلهم الموت, جن میں سے سب سے جو کم ترین ہے وہ موت ہے. اب جو 69 ہے, واٹ یو تھنک اباؤٹ, کتنی بڑی بڑی وہ آفتیں ہیں جو صدقہ دینے سے, صدقہ دینے سے. ماہ مبارک رمضان, اس میں صدقہ دیں فقیروں مسکینوں. یہ ماہ عطا ہے, یہ ماہ رحمت ہے, ماہ غفران ہے. اس مہینے میں اگر کوئی شخص مستحب عمل کرتا ہے اللہ اسے واجب کا ثواب دیتا ہے. اگر کوئی واجب عمل کرتا ہے اللہ اسے ستر واجب کا ثواب دیا کرتا ہے. اللہ کی رحمتوں کے دروازے کھلے ہوئے ہیں. کون ہے منادی ہو رہی ہے, کون ہے ان ثوابوں کو سمیٹنے والا, کون ہے ان عطاؤں کو لینے والا؟ ہر روز اللہ کی طرف سے منادی ہوتی ہے. کتنی بڑی اللہ نے توفیق اور کتنی بڑی اللہ نے اپرچونٹی اور کتنی بڑی اللہ نے یہ سعادت کے طور پر ہمیں دی ہے. یہ فرصت کے لمحات ہیں, یہ موقع ہے, یہ موقع ہے اپنے سمیٹ لے ان نیکیوں کو. حاسد کو چڑھانا نہیں ہے, حاسد کہ علاج جو کرنا ہے وہ کیا ہے؟ صدقہ کے ذریعے صدقہ دیں تاکہ حاسد سے محفوظ ہو. اس کی نگاہیں بڑی خطرناک ہوتی ہیں, اس کی نیت, چونکہ جو نیگیٹو ویوز ہیں جب آتی ہیں تو ظاہر ہے جس طرح آپ دعا کرتے ہیں وہ جو پازیٹیو ویوز چلتی ہیں اس سے کتنی رحمتیں اور برکتیں نچھاور ہوا کرتی ہیں. کوئی آپ کے لیے دعا کرے, یہ دعا بھی وہی ایک قسم کی جو ہے نا وہ پازیٹیو ویوز ہوتی ہیں, اثر کرتی ہیں.
یہ جو حسد ہے یہ بھی ایک نیگیٹو ویوز جو چلتی ہیں, جو بری نگاہیں اور بری موجیں ان کے بھی اثرات ہوا کرتے ہیں انسان کی زندگی. اس سے بچنے کے لیے اسلام نے جو طریقہ کار بتایا ہے, نمبر ایک, حاسد کو چڑھانا نہیں, اس کو تیش نہیں دینی, اس میں بھڑک پیدا نہیں کرنی. نمبر دو, صدقہ اور خیرات کریں. صدقہ اور خیرات سے 70 قسم کی جو بلائیں ہیں وہ ٹل جائے کرتی. نمبر تین یہ ہے کہ آپ وہ جو چار صورتیں ہیں جن کا قل کے ساتھ شروع ہو رہا ہے, قل اعوذ برب الناس, قل اعوذ برب الفلق, قل هو الله احد, قل یا ایها الکافر, یہ جو سورہ کافرون ہے, سورہ توحید ہے, سورہ فلق ہے, سورہ ناس ہے, یہ سورہ ناس ہے, یہ پڑھیں. اور بالخصوص معوذت ہے, یہ جو آخری دو صورتیں ہیں قرآن کی, سورہ فلق اور سورہ ناس, تاکہ آپ محفوظ رہیں حاسدین کے شر سے. چوتھا کیا کام کرنا ہے؟ توسل کریں, دعا کریں, توسل اور دعا. الدعاء يرد القضاء, دعا ایک بہت بڑا اسلحہ ہے انسان کے لیے. ایسا اسلحہ ہے جس کو کوئی سوچ ہی نہیں سکتا. یہ دعا اتنا بڑا اسلحہ ہے کہ جو بڑے بڑے جو اسلحے ہیں, یا من اسمہ دوا وذکرہ شفا وطاعتہ غنان ارحم من رأس ماله الرجاء وسلاحه البكاء یا سابغ النعم یا دافع النقم یا نور المستوحشین فی الظلم صلی علی محمد وآل اللہ صلی علی محمد وآل. کتنی بڑی جو ہے وہ سعادت ہے. دعا جیسا اسلحہ کوئی اسلحہ نہیں. الدعاء سلاح المؤمن, سلاح المؤمن. امام رضا علیہ السلام فرماتے ہیں علیکم بسلاح الانبیاء, تمہیں چاہیے کہ انبیاء کے اسلحے سے لیس ہو جائیں. صحابیوں نے کہا یا ابن رسول اللہ, سلاح الانبیاء کیا ہے؟ یہ جو ویپن ہے انبیاء کے وہ کیا ہے؟ فرمایا الدعاء, دعا ہے. یہ دعا کاٹ کرتی ہے اس حسد کا. دعا سے کیا ہے؟ قضائیں ٹل جائے کرتی ہیں. دعا سے کیا ہے؟ بلائیں ٹل جائے کرتی ہیں, بلائیں رک جائے کرتی ہیں, بلائیں دفع ہوتی ہیں. امواج البلا جو ہے نا, امواج البلا, جس طرح حدیث میں امواج البلا کیا ہے, ادفعو اپنے جو ہے نا, ادفعو امواج البلا جو ہے نا, اس کو کیا کریں؟ بدعا, دعا کے ذریعے جانا. تو چار کام کرنے, چار کام. جنت کے پہلے دروازے پر تین کلمات جو کلمے لکھے ہیں, کلمے توحید ہے, کلمے رسالت ہے, کلمے ولایت ہے, اور اس کے بعد تین نیچے چار جو ہے نا وہ اس کے بعد چیزیں لکھی ہیں کہ اگر تم نے دنیا میں کوئی سلیقے زندگی رکھنا ہے, طریقے زندگی تم چاہتے ہو, چارہ کار چاہتے ہو, نجات چاہتے ہو, تو پھر چار کام کرو. پہلا کام یہ ہے قناعت پسندی. دوسرا کام یہ ہے کہ آپ نے کینہ اور انتقام سے اپنے آپ کو بچانا ہے. اور تیسرا کام جو ہے وہ یہ ہے کہ حسد سے بچاؤ. اور چوتھا کام کیا ہے؟ چار کام جو کرنے ہیں نا, چار کام, چوتھا کام یہ ہے کہ ہمیشہ اہل خیر کے ساتھ دوستی رکھیں. جو شر ہیں نا, شر والے, ان کے ساتھ نہیں. اہل خیر یعنی وہ لوگ جو خیر العمل والے. اللہم انا لا نعلم منہ الا خیرا, خیر, ہم خیر کے علاوہ کچھ نہیں جانتے. خیر یعنی اہل ولایت, خیر یعنی مودت اہل بیت رکھنے والے, خیر یعنی اہل بیت علیہ السلام کے چاہنے والے. ان کے ساتھ جو ہے نا آپ
دوستی رکھیں, ان کے ساتھ رفاقت آپ کی ہونی چاہیے, ان کے ساتھ آپ کا اٹھنا بیٹھنا ہونا چاہیے, ان کے ساتھ آپ کا سلیقہ زندگی ہونا چاہیے. یہی چیز ہے. اگر ایک انسان چاہتا ہے کہ یہی چیز جس کی طرف ہمیں جو ہے نا متوجہ کیا کہ ہمیشہ نبی والوں کے ساتھ رہیں, علی والوں کے ساتھ رہیں, اہل خیر کے ساتھ ہم نشینی, ان کے ساتھ ہمدم ہونا, ان کے ساتھ ہمراز ہونا, ان کے ساتھ شرکت کرنا, ان کے ساتھ رہنا, ان کے ساتھ ملنا جلنا, ان کے ساتھ مشارکت, تمہارا سلیقہ زندگی علی والوں کے ساتھ ہونا چاہیے. انشاءاللہ مجھے ٹائم ملا تو میں اگلے بھی دروازوں پہ کیا لکھا ہے جنت کے, ہم کوشش کریں گے وہ بھی آپ کی خدمت میں عرض کریں. لیکن ایک چیز میں آپ کو بتا دوں, ہر دروازے کے اوپر تین کلمے لکھے, اور ایک کلمے توحید ہے, ایک کلمے رسالت ہے, اور ایک کلمے ولایت. اور ہر کلمے کے نیچے چار چیزیں لکھی ہیں. پہلا جو دروازہ ہے بہشت کا, در بہشت, اس پہ جو چوتھی چیز لکھی ہے وہ یہ ہے کہ تمہارا جو سیر و سلوک ہے نا وہ اہل خیر علی والوں کے ساتھ ہونا چاہیے, نبی والوں کے ساتھ ہونا چاہیے, اہل بیت اطہار علیہ السلام کے ساتھ ہونا چاہیے. اہل خیر ہے نا یہ, تمہاری ہم نشینی, تمہارا اٹھنا, تمہارا بیٹھنا, تمہاری زندگی, تمہارا طریقہ کار, اور اس میں سے ایک یہ بھی تو مصداق ہے نا کہ جب ان کی مجلس ہو رہی ہو تو اس کا بھی اٹھنا بیٹھنا بھی اسی ہم نشینی کے زمرے میں آتا ہے. اہل خیر کے اس ہم نشینی کے زمرے میں ان کی مجلس بھی آتی ہے. امیر المومنین کی جو زندگی ہے ایک مکمل ریاضت ہے, ایک مکمل تقرب ہے, ایک مکمل وصال پروردگار ہے, فنا فی اللہ کی جو ہے نا منزل ہے, عبودیت الہیہ. کیوں اس طرح خارجیوں نے پلاننگ کی تھی کہ 19ویں ماہ مبارک رمضان کی جو شب ہے اس پہ علی پہ حملہ کرنا ہے, علی کو قتل کرنا ہے؟ کیا وجہ تھی؟ ہم دیکھیں انسان کتنا بگڑ جاتا ہے جب حق سے دور ہوتا ہے, کتنا انسان میں بگاڑ آتا ہے, اور اس بگاڑ میں کیا ہے کہ علی کو قتل کرنا عبادت ہے. کیا حالت کے ساتھ تعصب شامل ہو جائے کتنی بڑے قیامت بپا ہوتی. اس وجہ سے ابن منجم نے یہ قسم کھائی تھی قابل کہ 19ویں کی جو شب ہے, کہ جو شب قدر ہے, شب تقرب ہے, شب عبادت ہے, اللہ کے عابد عابد مطلق کو قتل کرنے کے لیے تیار ہو گئے. مفصل واقعات, وقت تمام ہو گیا. اس نے 19ویں شب کا انتخاب کیا. میرے مولا امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام کی جو ماہ مبارک ہے نا, اس میں آپ کی روٹین بدلی ہوئی. کبھی کسی بیٹے کے ہاں افطار کرتے ہیں, کبھی کسی بیٹے کے ہاں افطار کرتے ہیں, بھی کسی بیٹی کے ہاں افطار کرتے. 19ویں کو جو شب تھی, امیر المومنین نے اپنی بیٹی ام کلثوم کے ہاں افطار کیا. بیٹی نے دودھ بھی رکھا, پانی بھی رکھا, نمک بھی رکھا. مولا فرماتے ہیں کہ بیٹی کبھی دیکھا یا اپنے بابا کو
دو غذائیں کھاتے ہوئے، یہ دودھ لے جائیں، یہ کوفہ کے یتیموں کے لیے ہے. میں نمک سے افطار کروں گا. نمک سے آپ نے افطار کیا ہے؟ کبھی دیکھا ہے آپ نے اپنے بابا کو دو کھانے کھاتے ہوئے؟ بے اکوت ساری رات عبادت میں گزرتی ہے، تھوڑی تھوڑی دیر کے بعد کہتے ہیں آپ آسمان کے تاروں کو دیکھتے ہیں، کہتے ہیں ہاں یہ وہی رات ہے، یہ وہی رات ہے. بیٹی نے بابا کے اضطراب کو، پریشانی کو دیکھا، کہا بابا یہ کون سی رات ہے، کیا ہے؟ کہا کہ یہ وہی وعدے والی رات ہے جو میں نے اپنے آقا رسول سے کیا تھا، یہ وہی رات آ گئی. بیٹی ہے، کہاں برداشت کرے. کہا وعدے والی رات ہے، یہ وہی رات ہے جس کا میں نے ساری رات عبادت کی ہے. اور جب گھر سے جانے لگے، مرغابیاں ہیں دامن ہوا کو لے لیتی ہیں، فرماتے ہیں بیٹی اگر ان کا خیال کر سکو تو ان کو مکمل کھانے پینے کا اہتمام کرنا، ورنہ ان کو آزاد کر دینا. اللہ رے امامت، مولا کو ان مرغابیوں کا بھی اتنا احساس، لیکن انہیں پتہ تو ہے نا کہ ان کے بچوں کے ساتھ کیا ہوگا. تین دن کی بھوک، تین دن کی پیاس، ہر طرف سے اللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ کی صدا بلند ہوگی. گھر سے جب جانے لگتے ہیں، دروازے کی کنجی ابا کے ساتھ اٹک جاتی ہے. جو بے جان چیزیں، انہیں بھی پتہ ہے کہ آج مولا جس عالم میں جا رہے ہیں اس طرح واپس نہیں آئیں گے. چبوترے اذان پہ گئے، اذان خود کہی آپ نے، زمین تا آسمان ہر مخلوق نے وہ اذان سنی ہے کہ یہ ایسی اذان پھر نصیب نہیں ہوگی. خود ابن ملجم کو اٹھاتے ہیں، فرماتے ہیں مجھے پتا ہے تو کس لیے آیا ہے، مجھے پتا ہے نہیں تو نے کیا چھپایا ہوا ہے. ان صلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر، اٹھ کے اللہ کی نماز کو ادا کرو، نماز تو ہر قسم کی برائی سے، اپنے دشمن کو بھی تبلیغ کرتے ہوئے جاتے ہیں. نماز شروع ہو گئی، ہاں پہلی رکعت کا پہلا سجدہ تھا، سجدے میں سر جانا تھا، ادھر سے تلوار کا گرنا تھا، ایسے میں آواز آ گئی قتل ابن عم المصطفیٰ قتلہ اشق الاشقیاء. کہتے ہیں زمین اور آسمان کے درمیان حضرت جبرائیل امین آتے ہیں، کہا کر کہتے ہیں علی مرتضیٰ کو قتل کر دیا گیا، پیغمبر اسلام کے بھائی کو مار دیا گیا. ہر طرف سے آواز، زمین میں زلزلہ. میرے مولا فرماتے ہیں امام حسن مجتبیٰ کو، بیٹا نماز کی تکمیل کراؤ. نماز کی تکمیل جب کرائی، ایک گلیم منگائی گئی، ایک موٹی چادر لی گئی، چاروں کونوں کو لیا گیا. ہاں جب در شرف مشرف پہ پہنچتے ہیں، در شرف پہ جب پہنچتے ہیں، بیت الشرف پہ جب پہنچتے ہیں، کیا دیکھا؟ ایک دفعہ امام فرماتے ہیں بیٹا حسن اس طرح کرو، جتنے ہمیں آئے ہیں یہاں تک پہنچانے کے لیے انہیں کہہ دو کہ اپنے اپنے گھروں کو واپس چلے جائیں، اس وجہ سے کہ میری ضربت کا میری بیٹیوں کو علم ہو گیا ہے. میں نہیں چاہتا کہ بیٹیوں کی آواز نہ محرموں کے کانوں. میں کہوں گا مولا آپ تو اپنے صحابیوں کی آواز، صحابیوں کے کانوں تک آواز نہیں پہنچنا پسند کرتے. ہاں شرابی کا دربار، یزید کا دربار جب وہ کہہ رہا تھا اینا زینب و اینا ام کلثوم علی لعنت اللہ علی القوم الظالمین وسیعلم الذین ظلموا ینقلبون. خدا بحق محمد و آل محمد ہماری اس عبادت کو اپنی بارگاہ منظور و مقبول فرما. خدا بحق محمد و آل محمد جہاں جہاں بھی اہل عزا ہیں، امیر المومنین کی عزا میں ہیں، پروردگار اس عزا کا ثواب جہاں جہاں پہ بھی مومنین سن رہے ہیں، دیکھ رہے ہیں، انہیں عنایت فرما. اور بالخصوص مرحومہ محب فاطمہ اور مرحوم سوار حسین
پروردگار ان کی روح کو شاد فرما، کروٹ کروٹ جنت نصیب فرما، اور عالم برزخ کی مشکلات کو دور فرما. پروردگار جتنے مومنین مومنات اس وقت ہیں دیکھ رہے ہیں، ان سب کے مرحومین کی مغفرت فرما، انہیں جوار معصومین میں جگہ عنایت فرما، عالم اسلام کو سربلند فرما، عالم طاغوت کو نابود فرما. یا اللہ فلسطین کے مسلمانوں کی حمایت فرما، غزہ کے مجاہدین کو فتح و نصرت عطا فرما. یا اللہ مولا امام زمان قطب عالم امکان کی ظہور پر نور میں تعجیل فرما. اللہم عجل لولیک الفرج، اللہم صلی علی محمد. Hay Ali, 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 Ro ke Ali, kyun lete hain زینب کا نام مسلح پر؟ علی کے علی کیوں لیتے ہیں زینب کا نام مسلح پر؟ کیا یاد علی کو آیا ہے بازار شام مسلح پر؟ علی کے علی خون جاری تھا زخمی سر سے، روتے تھے نمازی صف میں کھڑے، خون جاری تھا زخمی سر سے، روتے تھے نمازی صف میں کھڑے، کس طرح حسن نے رو رو کر کہ فجر تمام مسلح پر؟ کیا ماں کی طرح لینے تم کو مسجد میں چلی آئے زینب؟ کیا ماں کی طرح لینے تم کو مسجد میں چلی آئے زینب؟ بابا کو جا کر خوئے زخمی پہلو جب یاد آیا، زخمی پیشانی بھول گیا، زخمی پہلو جب یاد آیا، زخمی پیشانی بھول گیا، زہرا کی مصیبت پر رویا، مظلوم امام مسلح پر. علی علی کے علی کیوں لیتے ہیں زینب کا نام مسلح پر؟ علی کے علی کیوں لیتے ہیں زینب کا نام مسلح پر؟ یہ پہلی فجر ہے زینب کی، سجدے میں سکون ملتا ہی نہیں،
یہ پہلی فجر ہے زینب کی سجدے میں سکون ملتا ہی نہیں دل ڈوبتا ہے آتا ہی نہیں ایک پل آرام مصلے پر دیوارِ کعبہ بیٹھ گئی الحمد لہو میں ڈوب گئی دیوارِ کعبہ بیٹھ گئی الحمد لہو میں ڈوب گئی امت سے ملا ہے مولا کو کیسا انعام مصلے پر اس غیرت دار کی غربت پر روتی ہے علی کی غربت بھی اس غیرت دار کی غربت پر روتی ہے علی کی غربت بھی چالیس برس جو کہتا رہا اشام اشام مصلے پر علی کیوں لیتے ہیں زینب بتانا اب مصلے پر علی کیوں لیتے ہیں زینب بتانا اب مصلے پر شبیر کی جانب سے اکبر قاتل کو پلایا تھا شربت شبیر کی جانب سے اکبر قاتل کو پلایا تھا شربت جب یاد علی کو آیا تھا ایک تشنا کام مصلے پر حسن